लिखे नहीं आपके पास आए तो उसका भी इंतज़ार कीजिए। लेकिन बाहर सूरत सरकार हावी हुई और उसके बाद जो है उन्हीं को सुनने के बाद और थोड़ा सा उसके बाद उन्होंने बाद में कुछ देर वक्फा करने के बाद फैसला सुना दिया। और अपील ने तो खैर एडमिट की और हमें नोटिस दे दिया, हम तो मौजूद थे, नोटिस हमने खैर एक्सेप्ट करना ही था, लेकिन उस फैसले को भी मुअत्तल कर दिया। अगरचे ये क्वेश्चन ज़रूर रखा कि हतमी फैसला नहीं होगा। और उसमें जस्टिस मुसर्रत हिलाली जो पेशावर से आई हुई हैं, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की और जो अब सुप्रीम कोर्ट की जज साहिबा हैं, उन्होंने इख्तलाफ किया, इससे इख्तलाफी है। सो ये 5-1 की रेशो से इसको जो है वो स्टे दिया गया। मेरी नज़र में अगर आप पीडीएम की तो सारा देखते हो तो उन्होंने कहा जी ये 4-3, 3-2, 5-9 वो तो उन्होंने इस पर किया रखा। मैं समझता हूँ ये जो स्टे दिया गया है ये मुअस्सर नहीं है। मुअस्सर इसलिए नहीं है कि 5 जजेस वो भी उसी अदालत के हैं जो फैसला दे चुके हैं और छठी मुसर्रत हिलाली ने भी उन्हीं के साथ हम नवाई की है। सो वो 6 हो गए और ये 5 जजेस हैं। तो जब 6 जजेस एक तरफ हैं तो 5 जजेस का फैसला कैसे प्रिवेल करेगा? जाने किस तरह ये खुश हो रहे हैं, लेकिन चूंकि इस वक्त बुलडोज किया जा रहा है हर चीज़ और अदालत के फैसले नहीं माने जा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि फिर देखें एक और कंट्रोवर्सी, एक और जो है ये एक इशू जो है ये इसका यकीनन अराइज होगा और देखते हैं क्या होता है। बाहर के आज के चूँकि चौधरी एतजाज़ आसिम साहब भी उस वक्त मेरे साथ थे, पटिशनर की हैसियत से सलमान राजा साहब भी साथ थे, तो वो भी आज मेरे साथ ही वहीं से सुप्रीम कोर्ट से सीधा हम यहाँ आए और आज यहाँ केस लगा हुआ था तोशा खाने का केस जो है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के जज बशीर साहब के पास। बशीर साहब माशाल्लाह काफ़ी साल से रिटायरमेंट के बाद इनको एक्सटेंशन दी जा रही है, तो शायद इनको कुछ लोग कुछ मुक़्तदर हरकों को पसंद है, शायद इनको जो भी है। पहले उन्होंने नवाज़ शरीफ को सज़ा भी किया, अब वो उस सज़ा को एक सारी इस्टेब्लिशमेंट के बदलने के बाद कहा गया कि वो सज़ा ही गलत थी और वो थे ही बेगुनाह। तो वो उस केस में अल अजीज़िया केस उन्होंने फैसला नहीं किया था जिसमें अगले दिन 7 साल वाले को बरी किया गया, बल्कि 10 साल वो जो था उसमें पाकलैंड वाला उस जी एवन फील्ड वाला केस फैसला बशीर साहब ने ही किया था जो सज़ा दी। लेकिन वक्त की बात है, आज एक मुख्तलिफ वक्त है। अब इस वक्त हम कटहरे में और कल एक और हमने मजाक देखा, बल्कि आज ही देखा हमने, एक वज़ीर आज़म 40 साल बाद उसको इंसाफ शायद मिलने जा रहा हो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का वो 12 साल के बाद केस निकली जो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस है, जनवरी में चली गई। दूसरे वज़ीर आज़म साहब को इस तरह धड़ाधड़ बेलें मिल रही हैं और वो बिल्कुल साफ़ सुथरे होकर वो जो है माशाल्लाह अपना चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब देख रहे हैं। और एक तीसरे वज़ीर आज़म है जो इस वक्त आपके सामने अडयाला जेल में माशाल्लाह केस भुगत रहे हैं, 4 महीने से यहाँ पाबा सलासल है। ये जाने कब हमारे मुल्क में ये मजाक ख़त्म होगा? हम रियासत को चलने भी देंगे, मुल्क को चलने भी देंगे कि नहीं? हम यही क्या हाल और हशर करते रहेंगे? भुट्टो इस मुल्क का ही नहीं है, दुनिया का एक अजीम सियासतदानों में और अजीम स्टेट्समैन में था, जिसमें पाकिस्तान को जिसने एटम बॉम्ब दिया, जिसने हमारे दिफा को सीसा पिलाई दीवार बना दिया, जिसने 1973 का आइन देकर हमारा एक इमरानी ऐसा मुआहदा किया जो पाकिस्तान की एक खुशहाली का ज़ामिन बन सकता था, लेकिन हमने उसे फांसी देकर माशाअल्लाह उसको उड़ा दिया। और अब एक ऐसा जो है वज़ीर आज़म है जिसने एब्सोल्युटली नो कहा अड्डे अमेरिका को देने पर, और उसके बाद भी उसे भी डोनाल्ड लू के हाथों में हमने, डोनाल्ड लू ने एक जो पैगाम खैर से भेजा था हमारे असद मुनीर को, वो कोई इमरान खान को तो नहीं दिया था, वो देने वालों को दिया था कि इसको चलता करो इमरान खान को, तब तुम्हें अमेरिका माफ़ करेगा। और उन्होंने चलता किया इमरान खान, आपने देख लिया डोनाल्ड लू का हुक्म, जाहिर है वो सुपर पावर का हुक्म मुतसव्वर किया। भुट्टो का, हेनरी किसिंगर का हुक्म जो है था कि एटम बॉम्ब बनाना बंद करो वरना इबरत का निशान बनाएंगे।
ہم نے اس کو بھی پھانسی لگا کے لحد میں اتار دیا. اور اسی طرح اب ہم نے عمران خان کو کیا ہوا ہے. کیسے ہماری ضرورت ہے؟ غلامی ہمارا توق تو گیا ہی نہیں ہے ہمارے سر سے. اور آج جو تھا کارروائی یہاں میں نے یہ سب عرض کیا انہیں کہ دیکھیں بس کر دیں, ایک لمٹ ہوتی ہے, آپ ملک کو چلنے دیں. خدا را توشے خانے میں سارے وزیر اعظم اور سارے صدور سابقہ ان کا ذرا ریکارڈ دکھوا لیں. ایک مروجہ قانون چل رہا ہے, ایک ضابطہ ہے, ایک ذائچہ ہے. اس کے رولز کے مطابق یہ ہے کہ جو بھی تحفہ ملتا ہے سربراہ مملکت کو یا سربراہ ریاست کو, وہ آ کے وہ ان کا پرنسپل سیکرٹری لیتا ہے. اس کے پاس نہیں ہوتا, وہ خود اٹھائے پھرلا ہوتا ہے. وہ پرنسپل سیکرٹری جو ہوتا ہے یا ملٹری سیکرٹری ہے, وہ توشہ خانہ میں ڈپازٹ کرتا ہے. توشہ خانہ کا ایک پورا قانون اور نظام ہے. اس میں اپریزر جو ہے اس کی اسیسمنٹ کرتے ہیں, ایویلیویٹ کرتے ہیں, قیمت لگواتے ہیں. اس کی قیمت لگوانے کے بعد آفر کرتے ہیں کہ جناب وزیر اعظم صاحب یا صدر صاحب بتائیے گا کیا آپ کو اس میں سے کوئی چیز پسند ہے تو اتنی قیمت دیجیے گا. قانون کے مطابق تو آپ رکھ سکتے ہیں. کوئی رکھتا ہے, کوئی نہیں رکھتا ہے. مجھے بھی کہا گیا یہ کار جو ہے یہ آپ رکھ سکتے ہیں اتنے پیسے دے کے. میں نے کہا یار اس سے بہتر کار میرے اپنے گھر میں کھڑی ہوئی ہے, وگرنہ میں بھی آج بشیر کے پاس جو ہے کیس بھگت رہا ہوتا. میں نے نہیں لی تھی. تو بہرکیف اگر رکھ لی انہوں نے تو نواز شریف نے گاڑی لی. نواز شریف تو ماشاءاللہ چونکہ اس وقت وہ بہت چہیتے ہیں, کسی کی آنکھوں کا تارا ہے, تو وہ تو ان کے خلاف چل نہیں سکتا ہے. محترم آصف علی زرداری صاحب نے لی, محترم یوسف رضا گیلانی نے لی, محترم یعنی آپ پرویز مشرف نے لی, ضیاء الحق نے لی. جس کو نام لے لیں سبھی نے جو ہے لیے ہوئے. باقی تو کسی کو کوئی نہیں پوچھتا ہے. اب اگر آپ نے اعظم خان کو گرفتار کر کے اس کو جیلوں میں رکھ کے اور اس کے بعد اس سے کوئی بیان لے لیا ہے, تو اعظم خان اگر یہ کہے کہ جی یہ انہوں نے لیا ہے یا بیگم صاحب نے کوئی اس میں سے زیور پسند کر کے لے لیے ہیں, تو بھائی اس کا آپ کے پاس ریکارڈ موجود ہے. ایویلیویشن, اگر آپ ایویلیویشن کہتے ہیں کمی بیشی ہے تو اس میں کہہ دیجئے گا کہ اتنا کم ہے, آپ دے دیجئے گا. اس پہ کیس کہاں سے بن گیا؟ تو اس کیس کو میں نے سیر حاصل بحث کیا ہے, اور ابھی وہ پروسیکیوٹر جواب دے رہے تھے. اللہ کرم کرے گا. کیس کی سماعت ابھی جاری ہے یا رکی؟ اس وقت جب میں آیا ہوں چودھری صاحب کی ذرا طبیعت ٹھیک نہیں تھی, میں ان کو لے کر آیا تھا, اب میں لے کے جا رہا ہوں. تو انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائے گا. باقی کیس ہے وہ چل رہا ہے. کیس کی سماعت ابھی جاری ہے. اس وقت جب میں آیا تھا ابھی شاید ختم ہوگی. اس نے کہا 10 منٹ مجھے اور چاہیے پروسیکیوٹر نے. تو یہ پوزیشن ہے. کوئی سوال ہے تو بتائیں. سر خبریں گردشیں کر رہی تھی کہ آپ اور اعتزاز احسن صاحب پی ٹی آئی میں شمولیت کریں گے, اعلان کریں گے, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اعتزاز کی جو درگت بنائی ہے پیپلز پارٹی والوں نے, آپ نے سن ہی لیا ہے. اعتزاز یہاں خود کہہ گیا. ہاں وہ میرے بارے میں بھی تھا. ٹھیک ہے, اگر آپ کو ہم ناپسندیدہ ہیں اس وقت. اعتزاز احسن کو تو آپ نے منع کر دیا, بھٹو کے کیس میں آپ مت جائیے گا, حالانکہ خود انہوں نے مقرر کیا ہوا تھا. میں اس سے پہلے کہ وہ منع کریں, میں آج بڑے عزت اور احترام سے, جس کو میں بہن مانتا تھا, سگی بہنوں سے زیادہ, جو میرے گھر ٹھہرا کرتی تھیں اور میری قائد بھی تھیں, محترمہ بے نظیر بھٹو, ان کے قتل کا کیس میں کر رہا ہوں. جو محترم آصف علی زرداری صاحب اس کے پیلنٹ ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے, پنڈی ہائی کورٹ میں چل رہا ہے. وہ میں آج فائلیں نکال کے تو ایک محبت نامہ لکھ کے کہوں گا کہ اس کی ایسی کیفیت میں اب اپنے آپ کو وہ نہیں میں یہ مناسب نہیں سمجھتا کہ یہ میں کروں. میں آپ کو واپس بھیج رہا ہوں, تو وہ کر لیں. تو باقی ٹھیک ہے, میں اب آزاد ہوں اور انشاءاللہ 1-2 دنوں میں سر ایک آخری سوال الیکشن کو کسی بھی اناؤنس کرنے جا رہا ہے, کیا یہ اپنا بلہ واپس بچا سکے گی یا نہیں؟ بلے کے بغیر الیکشن نہیں ہوگا, یہ آپ کو لکھ کے لے لیں. اور بلہ اس طرح سے چلے گا کہ ان کے ہوش اڑ جائیں گے, ان کی ضمانتیں ضبط ہوں گی. یہ جو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں, یہ خواب چکنا چور ہوگا. اور عوام کے اندر جو غم و غصہ ہے, مت ان کے غیظ و غضب کو پکاریں اور للکاریں. یہ اپنا جو ہے ووٹ کا حق استعمال کرتے ہوئے آپ دیکھیں گے 80 سے 90% جو ہے وہ